سے پیمنٹ بھی نہیں ہو رہا تھا. تو آج جو ہمیں جو انسٹرکشن ہے وفاق کی طرف سے, سیکرٹری انرجی ڈپارٹمنٹ, ہمارے چیف ایگزیکٹو صاحب اور ہمارے اے سی صاحب, کہ بلا کسی تفریق کے ہمیں کارروائی کرنی ہے. ہمیں نہیں دیکھنا کہ کون ہے سامنے, بلا تفریق ہمیں کارروائی کرنی ہے تاکہ جو ہے اس جو ڈپارٹمنٹ کا بیڑا غرق ہو چکا ہے اس کو ہم کھڑا کر سکیں, جو بھی اس کا انہوں نے اس کے خلاف دیں گے.